السلام علیکم، میں اسمارٹ ڈیجیٹل پاکستان یوٹیوب چینل پر آپ تمام کو ویلکم کرتا ہوں۔ دوستوں، اگر آپ قانون کے طالب علم ہیں یا سمجھنا چاہ رہے ہیں گورنمنٹ آف پاکستان میں مختلف قسم کے لاز ہیں، ایکٹ ہیں، آرڈرز کے مختلف قسم ہیں، وہ آتے رہتے ہیں، وہ فیڈرل لا، پروونشل ہوں، انڈیپینڈنٹ لاز، ان والے سے کتاب چاہیے ہے انفارمیشن چاہیے کہ آپ کو قانون کتاب تازانے کر میں لے کر رہا ہوں، خاص کر قانونی عشق آپ کے بارے میں معلومات دینی ہے اور جو ہے وہ ہیڈل ہیڈل اور وہ خاص قانون ترمیم رہی ہے، خاص قانون تبدیل رہی ہے، خاص قانون کی جنگ دوسرا دوسرا قانون ہے، یہ ساری معلومات آپ کو ایک ایک پلیٹ فارم کے اوپر ملیں گی۔ آج آج کے والے آپ جب بھی میں نوٹیفیکیشن ویڈیوز لوڈ کروں گا ٹیکنالوجی کی، ای گورننس، اسمارٹ ڈیجیٹل کی، آٹومیشن کی، گورنمنٹ کے انفارمیشن کی، تو آپ کو اس کے نوٹیفیکیشن مل سکیں گے، آپ پھر آپ ان کو واچ کر کے ان سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اوکے دوستو، یہ اس وقت میں اپنے کمپیوٹر کی اسکرین پر آ گیا ہوں، اگر آپ یہاں دیکھیں گے پاکستان کوڈ ڈاٹ جی او وی ڈاٹ پی کے، یہ ویب سائٹ لانچ کی ہے منسٹری آف لا اینڈ جسٹس نے، فیڈرل کی ہے۔ اس کو اگر آپ اوپن کریں گے، آپ نے کوئی بھی لا سرچ کرنا ہے وہ آپ یہاں سر کر سکتے ہیں، لکھیں گے، کیٹیگری سلیکٹ کریں گے، وہ کرمنل لا ہے، سیول ہے، فیملی، سیول، لیبر، جو بھی ہے وہ آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے، اور ایئر آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، یہاں ایئر کے مطابق آپ کے میں وہ چینجز آئے گی۔ مثال کے طور پہ اگر میں کہہ دیتا ہوں جی کرمنل، ٹھیک ہے، اور یہاں سے آپ نے سرچ کرنا ہے کرمنل لا، اگر آپ سرچ کرنا چاہ رہے ہیں 2023 تک، ٹھیک ہے، جو ہی آپ سرچ کے بٹن پہ کلک کریں گے 23 تک جو لاز ہوں گے وہ آپ کے پاس یہاں پر نیچے نظر آ جائیں گے۔ اگر آپ فیڈرل لا کی بات کریں تو یہاں فیڈرل لا اس وقت موجود ہوں گے اسی طریقے سے۔ اگر میں اس کو کرمنل لا کو اس طریقے سے کروں اور سرچ کے بٹن پہ کلک کروں تو آپ کے پاس انفارمیشن شو ہونا شروع ہو جائے گی، لیکن یہاں اگر آپ دیکھیں گے لاز ان اس انفارمیشن کے اندر، تو یہاں پر آپ دیکھیں گے تو لاز ان الفابیٹک نومیریکل، ٹھیک ہے، اور کرونیکل آرڈر میں آ جائے گا، کیٹیگری وائز آ جائے گا۔ اگر میں کیٹیگری وائز سرچ کر لیتا ہوں، یہ میرے پاس آ گئے، کرمنل لا کے اوپر میں کلک کروں گا، 69 ہے کرمنل لا، اس میں کسی بھی لا کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، آرمز ایکٹ، ٹھیک ہے، یہ انفارمیشن ہے اس حوالے سے، تو کسی بھی لا کے اوپر کلک کریں گے آپ کے پاس یہ انفارمیشن آ جائے گی، اس کے حوالے سے کرمنل لا یہ ہے اور یہ اس کی انفارمیشن ہے، یہ اس کی ساری وہ چیزیں ہیں۔ اگر آپ یہاں دیکھیں گے یہ لیٹسٹ اپڈیٹس میں حج اینڈ عمرہ ریگولیشن، اس پہ کلک کروں گا میں تو یہ دیکھیں یہاں نیچے آپ کے پاس یہ اس کی جو پی ڈی ایف فائل ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائے گی، یہاں سے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں بآسانی۔ اسی طریقے سے اگر بیک پہ جائیں گے، یہ امپورٹنٹ لاز ہے، اے ٹی اے کا لا ہے، اس کو آپ کلک کریں گے اس طریقے سے تو یہ لاز بھی آپ کے پاس اس طرح پی ڈی ایف کے اندر ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ بآسانی آپ ان لاز کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اگر آپ سرچ کرتے ہیں کسی بھی قسم کے لاز کو تو آپ یہاں بآسانی جو بھی ٹرمز آپ نے سرچ کرنی ہے وہ آپ یہاں سرچ کریں گے تو آپ کے پاس یہاں لاز ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ سی پی سی کا لا ہے، مثال طور پہ اگر آپ نے کلک کیا تو یہ آپ کا سی پی سی کا لا ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائے گا، اور یہاں پر یہ چیزیں ویو فارمیٹ میں ہوں گی، پرنٹیبل فارمیٹ میں جب آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو یہاں سے آپ وہ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یہاں ڈاؤن لوڈ کریں گے ڈاؤن لوڈنگ اسٹارٹ ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے کیٹیگری وائز آپ نے کوئی بھی لا کو دیکھنا ہے، کچھ سرچ کرنا ہے، وہ آپ یہاں پہ بآسانی کیٹیگری وائز سارے لاز سرچ کر سکتے ہیں، یہ سارے کے سارے لا اس وقت موجود ہیں۔ اب اگر میں یہاں پہ میرج کے کا ورڈ میں نے لکھا ہے، جسٹ یہاں کوئی کیٹیگری سلیکٹ نہیں کی، سرچ کے بٹن پہ میں کلک کروں گا تو میرے پاس میرج کے حوالے سے جتنے لا اس وقت موجود ہیں وہ آ جائیں گے کہ میرج، اسپیشل میرج ایکٹ یہ ہے، ٹھیک ہے، پرسی میرج اینڈ ڈائیورس، میرج ویلیڈیشن، یہ سارے کے سارے جو انفارمیشن ہے وہ انفارمیشن آپ کے پاس یہاں آنا شروع ہو جائے گی، آپ اس طریقے سے اس کو چیک کر سکتے ہیں، جو ہی آپ کلک کریں گے تو اس کی انفارمیشن یہاں پر ڈاؤن لوڈنگ فارمیٹ میں اسٹارٹ ہو جائے گی۔
ये एक प्रोसेस है और इस प्रोसेस के तहत आप तमाम लॉज जो है ना यहाँ से सर्च कर सकते हैं, कोई भी वर्ड के साथ, अल्फाबेटिक के साथ, ठीक है, कैटेगरी वाइज, और डाउनलोडिंग करना चाहें डाउनलोड कर लें। ये सारे का सारा प्रोसेस जो है ना मिनिस्ट्री ऑफ लॉ की तरफ से, ये पाकिस्तान पिनल कोड ने वेबसाइट डिज़ाइन की है। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी इस वीडियो को लाइक करना बोले, मेरे यूट्यूब चैनल स्मार्ट डिजिटल पाकिस्तान, जिसके ऊपर ई गवर्नेंस के हवाले से ऑटोमेशन, मुख्तलिफ़ किस्म के डिपार्टमेंट्स, ऑफिशियल वेबसाइट्स, ऑफिशियल मोबाइल ऐप्स, टेक्नोलॉजी की जॉब, टेक्नोलॉजी की ट्रेनिंग, जनरल गवर्नमेंट की प्रोसीजर जिसमें मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स हैं, नादरा, पासपोर्ट, PM के, एक्साइज, ओवरसीज़, पुलिस, ऑफिशियल मोबाइल ऐप्स, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, एजुकेशन, मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोज़ मौजूद हैं। इनको आप वॉच करके उनसे फ़ायदा उठा सकते हैं। सलाम वालेकुम।